الفاتحة إلى روح النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقال الله تبارك وتعالى في موضع أخرى: نحن نقص عليك نباهم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين المعين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. معزز سامعین کرام، اسٹیج پہ بیٹھے علماء ذی وقار، میرے عزیز طلباء، پردہ نشین ماں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. معزز سامعین کرام، آج کا یہ روح پرور منظر، دل نواز پروگرام، مشام جان کو معطر کر دینے والی یہ تقریب، جس میں انوار و تجلیات کی برسات ہو رہی ہے، صرف اور صرف اس لیے کہ آج ہم اور آپ اور ہم سبھی تنظیم پیغام حق کے بینر تلے کچھ سننے اور سنانے کے لیے یکجا اور اکٹھا ہوئے ہیں. میرے دوستوں اور بزرگوں، میں نے جس آیت مقدسہ مطہرہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، اس پر روشنی ڈالنے سے پیشتر آئے ہم اور آپ اور ہم سبھی مل کر اپنے آقا و مولا حضور تاجدار مدینہ احمد مجتبی محمد مصطفیٰ، لمبے لمبے ہاتھوں سے بھیک دینے والے داتا، انگلی کے اشارے سے چاند کو دو ٹکڑا کر دینے والے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک مرتبہ غلامانہ، مخلصانہ اور والہانہ انداز میں درود و سلام کی ڈالیاں نچھاور کریں اور پڑھیں بآواز بلند: اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلو علیہ صلاتا و سلاما علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میرے دوستوں اور بزرگوں، میں نے درود شریف پڑھا، آپ لوگوں نے بھی میرے ساتھ پڑھا. حضور کی ایک حدیث
سنا دوں اور درود شریف پڑھنے کی فضیلت کیا ہے اس پر کچھ روشنی ڈالوں اس کے بعد میں اپنی تقریر کو شروع کروں گا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث روایت کرتے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق سے بہت ہی کم حدیث مروی ہے لیکن جو بھی حدیثیں ہیں مدلل ہیں مستند ہیں صحیح ہیں. درود شریف کی فضیلت کے بارے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے حدیث مروی ہے, فرماتے ہیں من صلى علی كنت شفیعہ یوم القیامہ. اللہ کے نبی فرماتے ہیں جس نے مجھ پر درود پڑھا كنت شفیعہ یوم القیامہ, میں قیامت کے دن اس کا شفیع ہوں. میرے دوستو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس نے مجھ پر صدق دل سے اخلاص کے ساتھ للہیت کے ساتھ مجھ پر درود پڑھا کیا قیامت کے دن میں اس کی شفاعت کروں گا اس کی بخشش کروں گا اگر وہ گنہ گار ہوگا اس کو جہنم سے نکال کر جنت میں لے کر جائے. اخلاص کے ساتھ درود پڑھنا چاہیے. حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ تصوف کے امام ہیں, بہت بڑے امام ہیں. ان کی بہت ہی مشہور و معروف کتاب ہے مکاشفۃ القلوب. علماء کرام جانتے ہیں اس کتاب میں درود شریف پڑھنے والوں کی فضیلت کے بارے میں ایک روایت نقل کیے ہیں, فرماتے ہیں کہ جب کوئی انسان اللہ کے نبی پر درود پڑھتا ہے اخلاص کے ساتھ, دکھاوے کے طور پر نہیں, ریاکاری کے طور پر نہیں, بلکہ دل سے اخلاص کے ساتھ, فرماتے ہیں جو نبی پر اخلاص کے ساتھ درود پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالی ایک فرشتہ پیدا ہوا. اور وہ فرشتہ کیسے ہے, ان کی حیثیت کیسی ہے, ان کی کیفیت کیسی ہے, ان کی شکل و صورت کیسی ہے, اس کی جسامت کیسی ہے, کمیت کے اعتبار سے کیسے ہیں, کیفیت کے اعتبار سے کیسے ہیں. حضرت امام غزالی فرماتے ہیں کہ ان اس فرشتے کے دونوں بازوؤں کا جو درمیانی فاصلہ ہے, یہ دونوں بازو ہیں, اس کا درمیانی فاصلہ جو ہے پورے مشرق و مغرب کو گھیرا ہوا ہے, پورے مشرق و مغرب کو گھیرا ہوا ہے, اور سر عرش کے نیچے ہے, پیر تحت الثرى میں ہے, اور ان کے جسم میں جو پر ہے روئے زمین میں مخلوق کے برابر ان کے پر ہے, یعنی روئے زمین میں پوری دنیا میں جنات انسان شجر حجر درخت پتے پیر پودے جتنی بھی چیزیں ہیں تمام چیزوں کے برابر تمام مخلوقات کے برابر ان کے پر ہے. اللہ کا حکم ہوتا ہے فرشتہ یا نغمس فی بحر نور, نور کے دریا میں جا کر غوطہ لگاؤ ڈبکی لگاؤ غسل کر کے آؤ. وہ فرشتہ ڈبکی لگاتا ہے غسل کرتا ہے وہاں سے آتے ہیں, پھر حکم ہوتا ہے کہ اپنے پروں کو جھاڑو, فرشتہ پر کو جھاڑتے ہیں, ان کے پروں سے جتنے بھی قطرے زمین پر گرتے ہیں ان تمام قطروں کو یہ حکم ہوتا ہے کہ تم سب کے سب فرشتے ہو جاؤ اور اس انسان کے لیے دعائے مغفرت کرو جس نے میرے نبی پر درود پڑھا. غور کریں ایک بار دل سے آپ درود پڑھیں اخلاص کے ساتھ درود پڑھیں کروڑوں کی تعداد میں عربوں کی تعداد میں فرشتے پیدا ہو جائے اور وہ سارے کے سارے فرشتے آپ کے لیے دعائے مغفرت کریں آپ کے لیے بخشش کی دعا کریں آپ کی گناہوں کی بخشش کروائیں اللہ کی بارگاہ میں فریاد کریں. میرے دوستو جب بھی درود پڑھنے کے لیے کہا جائے
صدق دل سے درود پڑھیں. آئے ایک بار اور مچل کے درود شریف پڑھیں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بارك وسلم. صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا نبي الله صلى الله تعالى عليه وسلم. معزز سامعین کرام، میں نے قرآن مقدس کی جس آیت کریمہ کی تلاوت کیا ہے، اللہ رب العزت قرآن مجید میں بیان فرمایا زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، بحروں پر سمندر اور خشکی میں جو فساد ظاہر ہوتا ہے، جو مصیبتیں آتی ہیں، جو پریشانیاں لاحق ہوتی ہیں، یہ لوگوں کی کرتوت کی وجہ سے ہے، یہ لوگوں کے کارنامے کی وجہ سے ہے. آج دنیا میں مسلمان رسوا ہو رہے ہیں، آج دنیا میں مسلمان ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، آج دنیا میں مسلمانوں کی عزت نہیں کی جا رہی ہے، مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے، مسلمانوں کو زندہ جلا دیا جا رہا ہے، مسلمانوں کے اوپر ظلم و ستم ڈھائے جا رہے ہیں، ظلم و جبر کیے جا رہے ہیں، ظلم و استبداد کیے جا رہے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے، ریزن کیا ہے، سبب کیا ہے؟ کبھی ہم نے غور نہیں کیا، کبھی ہم نے نہیں سوچا کہ اس کی وجہ کیا ہے کہ مسلمانوں پر ظلم کیا جا رہا ہے. قرآن کریم نے فرمایا کہ اے انسانوں، یہ دنیا میں جو غلط کام کیے جا رہے ہو، دنیا میں جو غلط کام ہو رہے ہیں، تم جو دین سے دور ہو چکے ہو، شریعت کی فرما برداری کرنا چھوڑ دیے ہو، اتباع نبوی کو چھوڑ دیے ہو، اس کے سبب یہ ساری ذلت و رسوائی تمہاری مقدر بن چکی ہے. میرے دوستو اور بزرگو، آج دنیا میں جہاں کہیں پہ بھی جائے مسلمان پریشان حال ہے. پھر مسلمان کہہ رہے ہیں کہ یہ پریشانی آ گئی، یہ حکومت آ گئی، یہ حکومت آنے کی وجہ سے ہوئی ہے. کسی بھی مسلمان پر، کسی بھی قوم پر، کسی غیر کو مسلط نہیں کیا جاتا جب تک کہ مسلمانوں میں بہتری ہو، اصلاح ہو. لیکن جیسے ہی اصلاح ختم ہو جاتی ہے، اس میں گناہ آ جاتے ہیں، غلط کام کرنا شروع ہو جاتا ہے، رسوائی شروع ہو جاتی ہے، گناہ کرنا شروع کر جاتے ہیں، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم کے اوپر غیر کو مسلط فرما دیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم. اے مسلمانوں، اے مومنوں، جب تک تم اپنی حالات خود نہیں بدلو گے، اللہ تعالیٰ تمہیں بدلنے کی توفیق بھی نہیں دے گا. اپنی حالت کو بدلنے کی کوشش کرو، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرو. اور یہ آج کی بات نہیں ہے، سماج میں جو برائیاں آ گئی ہیں، معاشرے میں جو برائیاں آ گئی ہیں، ہماری سوسائٹی کی حالت جو خراب ہو رہی ہے، یہ صرف آج نہیں ہے، حجاج بن یوسف کے زمانے کو دیکھیے. تاریخ اسلام کے باب میں ایک بدنما داغ، ایک بدنما شخصیت کا نام ہے حجاج بن یوسف. حضرت انس بن مالک کا زمانہ ہے، حجاج بن یوسف ہزار و حدیث پڑھنے والے علماء کرام کے سر کو تن سے جدا کر دیا تھا، سینکڑوں کی تعداد میں علماء کرام کو قتل کیا تھا، سینکڑوں قرآن کی تلاوت کرنے والے کو قتل کیا تھا، سینکڑوں نیک لوگوں کو قتل کیا تھا. کچھ لوگ اس فساد کو دیکھ کر حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں جاتے ہیں، عرض کرتے ہیں حضرت، حجاج بن یوسف کا ظلم و ستم تو حد سے بڑھ گیا ہے، علماء کرام کو قتل کرنا شروع کر دیے ہیں، حفاظ کرام کو قتل کرنا شروع کر دیے، اس کے خلاف کیا کیا جائے؟ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کیا جواب دیتے ہیں وہ سنیں. حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں ما جاء الحجاج الا بذنوبكم. اللہ اکبر، غور کریں، حضرت انس نے فرمایا ما جاء الحجاج الا بذنوبكم، حجاج تمہارے اوپر تمہارے گناہوں کے سبب مسلط کیا گیا ہے، تم گناہ کرنا چھوڑ دو،
غلط کام کرنا چھوڑ دو تم سے یہ جو برائیاں مسلط کی گئی ہیں یہ برائیاں دور کر دی جائیں تو یہ تابعی کا زمانہ ہے اس زمانے میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ بیان کیا تھا آج تو ہمارا دور ہے آج ہم اپنی سوسائٹی کا ملاحظہ کریں اپنے سماج کا ملاحظہ کریں اپنے سماج کو جا کر دیکھیں ہمارے سماج میں کتنی برائیاں پلپ رہی ہیں ہمارے سماج میں کتنی ذلت کی باتیں ہو رہی ہیں ہزاروں خلاف شرع رسمیں ہمارے سماج میں موجود ہیں ڈاکہ زنی ہمارے سماج میں موجود ہے جھوٹ بولنا ہمارے سماج میں موجود ہے زنا کاری ہمارے سماج میں موجود ہے ظلم و ستم ہمارے سماج میں موجود ہے بے نمازیوں کی تعداد ہمارے سماج میں موجود ہے جھوٹ بولنے والوں کی تعداد ہمارے سماج میں موجود ہے پھر ہم کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں میرے دوستو اگر اپنے سماج میں اصلاح چاہتے ہیں اپنی سوسائٹی کو درست کرنا چاہتے ہیں تو ضروری ہے کہ آپ خود پہلے اپنے آپ کو سدھاریں اپنے آپ کو درست کرنے کی کوشش کریں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں بیان فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو قوا انفسکم اپنے آپ کو بچاؤ جہنم کی آگ سے خود کو بچاؤ خود کی اصلاح پہلے کرو واہلیکم نارا اور اپنے گھر والوں کو بھی بچاؤ اپنے اہل و عیال کو بھی بچاؤ کس سے آگ سے جہنم کی آگ سے وقودھا الناس والحجارہ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہو گیا اللہ اکبر غور کریں غور کریں اللہ تبارک و تعالی آپ کو حکم دے رہا ہے کہ اے میرے بندو خود کو پہلے سدھارنے کی کوشش کرو پھر اپنے اہل و عیال کو سدھارنے کی کوشش کرو آج سماج کا جائزہ لیں آج سوسائٹی کا جائزہ لیں آج اپنے سماج میں جا کر دیکھیں کسی کی عمر 40 سال ہو گئی ہے نماز کی پابندی نہیں کرتا کسی کی عمر 50 سال ہو گئی ہے نماز کی پابندی نہیں کرتا ایک پیر قبر میں جا چکا ہے نماز کی پابندی نہیں کرتا ہزاروں قسم کے ایسے لوگ ہیں جو چہرے پہ داڑھی نہیں رکھتا نماز کی پابندی نہیں کرتا گھر میں قرآن کی تلاوت نہیں ہوتی ہے گھر میں نماز کی پابندی نہیں ہوتی ہے پھر ہم کیسے خود کو سنبھال سکتے ہیں پھر ہم کیسے سماج میں ریولیشن لا سکتے ہیں سماج میں اصلاح لا سکتے ہیں سماج میں بہتری لا سکتے ہیں میرے دوستو اور بزرگو اگر سماج کو سدھارنا ہے اگر سوسائٹی کو سدھارنا ہے معاشرے کو سدھارنا ہے تو ضروری ہے کہ والدین توجہ دیں والدین غور کریں سب سے پہلے والدین کی ذمہ داری ہے کہ گھر میں نماز کی پابندی سب سے پہلی ذمہ داری والدین کی ہے ماں اور باپ کی ہے یہ ذمہ داری ہے کہ وہ گھر میں نماز کی پابندی کریں جب وہ گھر میں نماز پڑھنا شروع کر دیں گے تو جب ان کے بچے ہوں گے اور ان کے بچے جب سیانے ہوں گے تھوڑی سی عمر ہوگی تو ان کو دیکھ کر اپنے والدین کو دیکھ کر اپنے والدہ کو دیکھ کر اپنے والد کو دیکھ کر وہ بھی نماز کی پابندی کرنا شروع کریں گے اور اگر والد نماز نہ پڑھے اور اپنے بچے کو کہے بیٹا نماز پڑھو بیٹا قرآن پڑھو ایسا ممکن نہیں ہے قرآن میں تو صاف صریح حکم ہے قرآن میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا سورہ صف میں 28 پارے کی آیت اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون اے ایمان والو جو تم خود نہیں کرتے دوسرے کو کہتے کیوں ہو خود کی اصلاح کیے نہیں دوسرے کی دوسرے کو تبلیغ کرنا شروع کر دیے خود کی اصلاح ہوئی نہیں دوسرے کو تلقین کرنا شروع کر دیے اس آیت سے کیا پتا چلتا اس آیت سے کیا ثابت ہوتی ہے پہلے اپنی اصلاح کرو پھر دوسرے کو تبلیغ کرو پہلے خود کو دیکھو پہلے خود کے اندر جو گناہوں کی آمیزش ہے ان آمیزش کو دور کرو تب تمہارے اندر سے گناہ جھڑ جائیں گے جب تم گناہوں سے دور ہو جاؤ گے پھر تمہاری اصلاح ہو جائے گی اور جب تم کوئی بات کسی قوم کو کہو گے کسی انسان کو کہو گے آپ کی بات کی اثر ہوگی آپ کی باتوں کو لوگ ماریں گے آپ کی اتباع کریں گے آپ کی فرما برداری کریں گے اگر آپ دیکھ
دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ اسی سرزمین میں دیکھیں حضرت خواجہ عبدالسبحان صاحب ان کو دیکھیں ان کی زندگی کو دیکھیں انہوں نے پہلے خود کو سنبھالا خود کی اصلاح کی خود کو اچھا کیا خود کو مسیر کیا خود کی اصلاح کر کے خود کو شریعت کے مطابق چلایا قرآن کے مطابق چلایا حدیث کے مطابق چلایا قرآن کے احکام کو خود کو منوایا جب وہ ان تمام چیزوں سے آراستہ ہو گئے پیراستہ ہو گئے پھر وہ تبلیغ دین کی خاطر اس گاؤں میں آئے اور اس گاؤں میں جب آئے جب لوگوں کو بلائے نوجوانوں کو بلایا نوجوان چوک در چوک آئے شوق در شوق آئے قبلے کی جگہ پہ آئے جماعت کی شکل پہ آئے اور اس شکل میں آ کر حضرت خواجہ عبدالسبحان صاحب کی بات کو غور سے سنا اور آج ہزاروں کی تعداد میں سینکڑوں کی تعداد میں ایسے لوگ اس گاؤں میں ہیں جس نے شراب چھوڑ دی ہے جس نے گناہ کرنا چھوڑ دیا ہے جس نے زنا کرنا چھوڑ دیا ہے جس نے اپنے چہرے کو نور نبوی سے منور کر لیا ہے مزین کر لیا ہے یہ حضرت خواجہ عبدالسبحان صاحب کی بہت بڑی بات ہے نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت نعرے حیدری نعرے حیدری نعرے غوث غوث کا دامن غوث کا دامن نعرے تکبیر خواجہ عبدالسبحان صاحب خواجہ عبدالسبحان صاحب نعرے تکبیر نعرے رسالت جب تک آپ اپنی اصلاح خود نہیں کریں گے اللہ توفیق نہیں دے گا اور جب آپ کے اندر خوبیاں نہیں ہوگی آپ کے اندر کوالٹی نہیں ہوگی آپ کی بات دوسرے نہیں مانیں گے تو پہلے خود کے اندر اصلاح کرنے کی کوشش کیجیے کوئی بھی قوم ہو کوئی بھی سماج ہو اگر اس سماج کے نوجوان اس میں بیداری آ گئی سماج کے نوجوان کوئی تحریک چلا دے وہ تحریک کامیاب ہوتی ہے کامران ہوتی ہے تاریخ اسلام کے باب کو کھول کر دیکھیں تاریخ اسلام کو پڑھیں جس زمانے کو آپ کھول کر دیکھیں گے نوجوانوں نے تحریک چلائی ہے اور نوجوانوں کی تحریک کامیاب ہوئی ہے قرآن کا مطالعہ کریں اصحاب کہف کا واقعہ تقریباً 25 آیتوں پر مشتمل ہے سورہ کہف میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اصحاب کہف کا واقعہ بڑی ہی شاندار انداز میں بیان فرمایا ہے سورہ کہف میں اصحاب کہف کا واقعہ ہے جس میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے زمانے موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ان کی امتی میں ایک زمانہ ایسا آیا تقیانوس بادشاہ آج بھی لوگ کہتے ہیں تقیانوسی زمانہ آ گیا ہے تقیانوسی پیریڈ آ گیا ہے وہی زمانہ تھا تقیانوس بادشاہ کے زمانے میں اصحاب کہف تھا اور یہ اصحاب کہف کتنے لوگوں پر مشتمل تھے ایک روایت کے مطابق 3 آدمی ایک روایت کے مطابق 5 اور صحیح اور راجع قول کے مطابق 7 آدمی یہ 7 آدمی جو اللہ کی توحید کو مانتے تھے بت پرستی کو چھوڑے ہوئے تھے بت پرستی کی دعوت دینے پر انکار کرتے تھے جب ان لوگوں کو دقیانوس نے اپنی محفل میں اپنے دربار میں بلایا اس زمانے میں اصحاب کہف نے دربار میں بادشاہ کے سامنے کہا کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کرتے ہیں کسی دوسرے کے سامنے سر جھکا نہیں سکتے ہم ایک اللہ کو مانتے ہیں ہم اس کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک نہیں کر سکتے وہاں پہ کھڑے ہو کے بادشاہ کے سامنے بول کر چلے جاتے ہیں پھر اصحاب کہف کو اس شہر سے نکال دیا جاتا ہے جلا وطن کر دیا جاتا ہے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ساتوں کے ساتوں لوگ جو تھے اصحاب کہف میں جتنے بھی لوگ تھے یہ سارے کے سارے نوجوان تھے اور اتنی بڑی محفل میں اتنی بڑی جماعت میں تنے تنہا صرف 7 آدمی دین الہی کو قائم کیا اللہ کی توحید کو بلند کیا اللہ کی پاکی کو بیان کیا اللہ کی وحدانیت کو بیان کیا قرآن کو فالو کیا اپنے نبی کی باتوں کو فالو کیا اور بادشاہ کی باتوں کو چھوڑ کر کار میں جا کر پڑھانی اور وہیں پہ اللہ کی عبادت میں مشغول رہی یہ نوجوانوں کی بات ہے نوجوانوں کی تحریک نوجوان جب تحریک چلا دے وہ تحریک کامیاب ہوتی ہے صحابہ کرام کے دور کو دیکھیں جب ابتدائی اسلام تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی دعوت دیے لوگوں کو سب سے پہلے ایمان لانے والے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے 2.5 سال کے چھوٹے تھے حضرت عمر فاروق
اسلام قبول کیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سارے آٹھ سال کے چھوٹے تھے عمر میں سارے آٹھ سال چھوٹے تھے جوان تھے حضرت عثمان علی 20 سال کے چھوٹے تھے جوان تھے حضرت علی 29 سال کے چھوٹے تھے جوان تھے جتنے بھی صحابہ اکرام ایمان لائے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان میں سے اکثر لوگ جوان تھے اور انہی جوانی کی وجہ سے جب جنگ میں جب اسلام کی لڑائی میں اسلام کی جنگ ہوئی اور اسلام کی جنگ میں یہ صحابہ اکرام شرکت کیے تو 313 کی تعداد ہوتی تھی ہزاروں کی تعداد کو کھنگیر دیتے تھے ہزاروں کی تعداد کو لوٹنے دیکھنے پر مجبور کر دیتے تھے یہ اس لیے تھا کہ اس میں جوانی تھی قوت ایمانی تھی اسلام کا جذبہ تھا اسلام کا شوق تھا نبی کی محبت تھی نبی سے الفت تھی اور اسی الفت پہ اسی محبت پہ ہزاروں کی تعداد کو گول چاٹنے پر مجبور کر دیا کرتے تھے یہ جوانوں کی طاقت ہے نوجوانوں کی طاقت ہے اگر نوجوان چاہے تو بہت کچھ کر سکتی ہے اور جو نوجوان جوانی میں عبادت کرتا ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت فرماتے ہیں یا معاشر الشباب اعملوا فإن العمل في الشباب اللہ کے نبی فرماتے ہیں اے جوانوں کی جماعت عمل کرو دین میں داخل ہو جاؤ فإن العمل في الشباب اس لیے کہ عمل تو جوانی میں ہی ہوتی ہے اسلام کو ماننا تو جوانی میں ہوتی ہے عبادت تو جوانی میں ہوتی ہے ریاست تو جوانی میں ہوتی ہے جب بڑھاپا آ جائے اس وقت تو پیر نہیں اٹھتے گھٹنے کام نہیں کرتے دماغ کام نہیں کرتا اس وقت عبادت میں لذت کہاں آتی ہے اس وقت عبادت میں مزہ کہاں آتا ہے اس لیے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جوانوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا اے جوان کی جماعت عمل کرو دین خداوندی میں آ جاؤ اللہ کے دین کو مانو عبادت میں مشغول ہو جاؤ ابھی تمہارے پاس وقت ہے تمہارے پاس طاقت ہے تمہارے پاس قوت ہے تمہارے پاس ہر چیز ہے اگر تم چاہو گے تو اللہ کی عبادت کر کے اللہ کو راضی کر لو گے تو ضروری ہے کہ جوانی میں عبادت کریں اور جو دین میں جوان جو دین میں داخل ہو جاتے ہیں جیسا کہ ہمارے خواجہ عبد السبحان نے سبحان صاحب نے بہت سارے نوجوانوں کو دین میں داخل کیا ہے ماشاءاللہ داخل رکھے ہوئے دیکھ کر بہت خوشی ہوئی کیا تبلیغ کیے ہیں کیا تربیت کی ہے جس عمر کے بچے گھومتے ہیں پھرتے ہیں بائک چلا رہے ہیں شراب نوشی میں دھت میں یہاں پہ آنے کے بعد دیکھنے کے بعد ان بچوں کو دیکھنے کے بعد دل تر و تازہ ہو گیا کیا تبلیغ ہے کیا تربیت ہے کہ اس عمر کے بچوں کو نمازیں پڑھا دی چہرے میں داڑھی آ گئی میرے دوست اور بزرگ اللہ کے نبی کی حدیث ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو جوانوں کی عبادت بہت پسند ہے جوانوں کی عبادت بہت محبوب ہے اور اتنی محبت اللہ کے نبی جوانوں کی عبادت سے اس لیے فرماتے ہیں کہ جوانی میں انسان کے اندر شہوت ہوتی ہے نفسانی شہوت ہوتی ہے نفسانی خواہشات ہوتی ہے ان کا دل کہتا ہے کہ ہم گناہوں کی جانب مائل ہو جائیں ان کا دل کہتا ہے کہ ہم برائی کریں ان کا دل کہتا ہے کہ ہم لڑکیوں کی جانب بھاگیں ان کا دل کہتا ہے کہ ہم شراب نوشی کریں ان کا دل کہتا ہے کہ ہم برائی کو اپنے ہاتھوں سے لیں ان کا دل کہتا ہے کہ ہم غلط کاموں کو کرنا شروع کر دیں لیکن جب کسی نوجوان کے دل میں اللہ کی محبت ہوتی ہے اللہ کی الفت ہوتی ہے تو وہ تمام چیزوں کو چھوڑ کر اللہ کی عبادت میں مشغول ہو جاتا ہے اللہ کی ریاست میں مشغول ہو جاتا ہے اللہ اللہ کرتا ہے اللہ کے احکام کو ماننے کی کوشش کرتا ہے اللہ کے فرمان کو ماننے کی کوشش کرتا ہے میرے دوستوں اور بزرگوں اللہ کے نبی کی ایک اور حدیث ہے ان جوانوں کے بارے میں جو جوان جوانی میں اللہ کی عبادت کرتا ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جب قیامت آئے گی حشر بپا ہوگی سارے لوگ اپنی اپنی قبروں سے اٹھیں گے جب
ایک موقع آئے گا سارے لوگ اپنے اپنے قبروں سے اٹھیں گے اٹھنے کے بعد سورج کی شدت سورج کی گرمی کی شدت اتنی تیز ہوگی اتنی گرمی ہوگی اس گرمی میں کسی کا پسینہ تخنوں کے برابر ہوگا کسی کا پسینہ گھٹنے کے برابر ہوگا کسی کا پسینہ کمر تک پہنچ جائے گا کسی کا پسینہ کندھے تک پہنچ جائے گا کوئی پسینے میں ڈوب جائے گا اس حالت میں اللہ تبارک و تعالی ان جوانوں کو عرش کے سائے کے ذریعے سورج کی روشنی کو روکے گا اور ان جوانوں کو اپنے عرش کے سائے سے بچائے گا تاکہ سورج کی گرمی نہ لگے یہ ان جوانوں کی فضیلت ہے جو اللہ کی عبادت میں مشغول ہوتے ہیں اللہ سبحان اللہ اللہ کے نبی نے فرمایا شاب نشعر فی عبادت اللہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ قیامت کے دن سات لوگ ایسے ہوں گے جن کو سورج کی گرمی کی حرارت سورج کی گرمی نہیں محسوس ہوگی سورج کی حرارت نہیں محسوس ہوگی اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی عرش کا سایہ اس کے جانب کر دے گا تاکہ گرمی کی حلت گرمی کی حرارت گرمی کی شدت ان کو محسوس نہ ہو یہ ان نوجوانوں کی خصوصیت ہے جو نوجوان جوانی میں عبادت کرتے ہیں میرے دوستو اور بزرگوں یہ نوجوانوں میں جو یہ خصوصیت آئی ہے یہاں کے نوجوانوں میں یہ صرف اور صرف اس لیے کہ خواجہ عبد سبحان صاحب نے جو محنت شاقا ان لوگوں کے پیچھے کی ہے جو محنت و مشقت ان لوگوں کے پیچھے کی ہے اور صرف ایک سال کی قلیل مدت میں 150 سے زائد لوگوں کو شراب پینا چھوڑا دے معمولی بات نہیں ہے ہم لوگ 7 سال سے مدرسے میں پڑھاتے ہیں وہ تو بچے مدرسے میں آتے ہیں پڑھنے کے لیے ان کا مائنڈ تو شارپ ہوتا ہے ان کا مائنڈ تو صاف ہوتا ہے ان کے دماغ میں کسی بھی چیز کو اتارنا بڑا آسان ہے لیکن ایک جوان آدمی کو ایک عمر دراز آدمی کو گناہوں سے دور کر دینا شراب کی لت لگی ہوئی ہو اس شراب کی لت سے اس کو دور کر کے راہ خداوندی میں لگا دینا یہ چھوٹی موٹی ہستی کی بات نہیں ہے یہ وہی انسان کر سکتا ہے جس کے لیے اللہ تبارک و تعالی اس کام کے لیے جس کو چن لیتا ہے وہی آدمی اس کام کو انجام دے سکتا ہے میرے دوستو اور بزرگوں اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جو نوجوان جوانی میں عبادت کرتے ہیں گناہوں سے باز آ جاتے ہیں گناہوں سے دور ہو جاتے ہیں قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اپنے عرش سے ان کو سایہ دے گا اور سورج کی گرمی سے بچائے گا سورج کی شدت سے بچائے گا یہ خصوصیت ہے نوجوانوں کی جو اللہ کی عبادت میں مشغول ہے لیکن میرے دوستو جو نوجوان یا سماج میں جو انسان بچتے ہیں مسلمان ہیں مومن ہیں اللہ کی ریاضت اللہ کی عبادت میں مشغول نہیں ہے اپنے بچوں کی اصلاح نہیں کرتے اپنی اولاد کی اصلاح نہیں کرتے کل قیامت کے دن ان سے پرشش ہوگی اس نوجوان سے پرشش ہوگی اس کی عمر کے بارے میں پرشش ہوگی اس کی جوانی کے بارے میں پرشش ہوگی ان کے مال کے بارے میں پرشش ہوگی ان سے پوچھا جائے گا کہ اللہ نے تمہیں جو یہ عمر دی تھی میں نے جو تمہیں عمر دیا تھا اس عمر کو تم نے کہاں برباد کیا اس عمر کو تم نے کہاں استعمال کیا تمہیں جو یہ جوانی دی تھی اس جوانی کو تم نے کہاں صرف کیا اس کے بارے میں کل قیامت کے دن آپ سے سوال ہوگا حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن 5 چیزوں کے بارے میں انسان سے سوال کیا جائے گا سب سے پہلا سوال جو ہوگا اس کی عمر کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ اے میرے بندو ذرا بتاؤ میں نے جو تمہیں یہ عمر دی تھی اس عمر کو تم نے کہاں صرف کیا ہے کہاں استعمال کیا ہے اس عمر کو تم نیک کام میں استعمال کیے ہو یا غلط کام میں استعمال کیے ہو آپ سے پرشش ہوگی آپ سے سوال ہوگا آپ نے جوانی کہاں پہ صرف کی آپ نے جوانی کہاں پہ گزاری اس جوانی کے بارے میں بھی آپ سے سوال ہوگا آپ سے پوچھا جائے گا آپ کے مال کے بارے میں آپ سے پوچھے جائیں گے آپ کی دولت کے بارے میں آپ سے پوچھے جائیں گے کہ آپ نے اس دولت کو کہاں صرف کیا ہے اس لیے میرے دوستو اور بزرگوں اپنے آپ کو اللہ کی عبادت میں لگا دیں اللہ کی ریاضت میں لگا دیں مسجدوں کو آباد کرنا شروع کر دیں اور اے میرے دوستو اپنے بچوں کو بھی عبادت کی تلقین کریں اپنے بچوں کو بھی نماز کا حکم دیں میرے نبی حضور
حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں حضور کی حدیث ہے فرماتے ہیں کہ جب بچہ کی عمر 7 سال ہو جائے ان کو نماز کی تلقین کرو اللہ کے نبی فرماتے ہیں مروا اولادکم بالصلاۃ وهم ابناء 7 سنین کہ جب تمہاری اولاد کی عمر 7 سال ہو جائے اس کو نماز کا حکم دو اس کو نماز پڑھنے کے لیے کہو ان کو اپنے ساتھ بیٹھاؤ اور جب ان کی عمر 10 سال ہو جائے ان کی پٹائی کرو وضربوهم علیها وهم ابناء 20 سنین جب ان کی عمر 10 سال ہو جائے تو ان کو پٹائی کرو ان کی جزر و توبیخ کرو ان کو سمجھاؤ یہ اللہ کے نبی نے حکم دیا ہے آپ کو اور ہم کو کہ ہم اپنے گھروں کی اصلاح کریں اپنی اولاد کی اصلاح کریں اپنے گھر والوں کی اصلاح کریں اور خود کو بھی جہنم کی آگ سے بچائیں اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم کی آگ سے بچائیں وما علینا الا البلاغ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ